सलमान भाई जी हमारा नया टॉपिक जो हम नाज़रीन को बता रहे हैं, जिस टॉपिक के बारे में, हमारा जो मंशियात के बारे में, मंशियात जो है वो हमारे मुआशरे के लिए जहर कातिल की तरह है, क्योंकि इससे हमारे बच्चे इफेक्ट हो रहे हैं, हमारे जवान और हमारा मुआशरा इससे बहुत बुरी तरह मुतासर हो रहा है। ठीक है, तो एक जो बहुत बड़ी डीलर जो पकड़ी गई थी अनमोल पिंकी के नाम से, उस पे मुख्तलिफ केसेस चल रहे थे, उसमें कुछ में उसकी जमानतें भी हो चुकी हैं। अब जो डिस्ट्रिक्ट सेशन जज जनूबी है कराची में, उसने जो अनमोल पिंकी है उस पर फर्द जुर्म आयद कर दी है कत्ल बिद सबब की। आप इस बारे में नाज़रीन को बताएं क्या सूरत हाल है कत्ल के मुकदमे की। जी फैसल भाई, मैं जब FIR दर्ज हुई थी, अनमोल और पिंकी गिरफ्तार हुई थी, उस वक्त ही मैंने एक प्रोग्राम के दौरान बताया था कि पाकिस्तान में जो कवानीन है ना जिसके तहत वो गिरफ्तार हुई थी, उसमें फलाजिज हैं, उसे अगर काउंटर करेंगे तो फिर अब नया जो मुकदमा है उसमें जो जनूबी डिस्ट्रिक्ट जज साहब है कराची के, उसमें वो गिरफ्तारी उसकी की गई है, क्योंकि पिछले दिन ये रिपोर्ट्स आ रही थी कि उसको जो मंशियात के मुकदमात में शायद बरी कर दिया गया है और उसकी बरियत की जो है वो दरखास्तों पर अदालत की तरफ से ऑर्डर्स आ गए। अब जिस नए मुकदमे में मुलव्वस किया गया वो असल में कत्ल का मुकदमा है, उसे बाद में उसकी दफात को यानी कह लें कि चेंज करके उसको कत्ल बिल सबब में तब्दील किया गया और उसके बाद उसकी गिरफ्तारी की गई है। अब देखना यह है कि इस मुकदमे में जो चलान पेश किया जाता है और जो इस्तगासा शहादत पेश करता है, उसमें कहाँ तक वो साबित होते हैं मुकदमा और उसे कहाँ कितनी सजा होती है। तो सलमान भाई, अब नोटिस जारी है, गवाहान तलब किए गए हैं, तो इसमें अगली प्रोसीडिंग के बारे में बताएं। गवाहान आएंगे, गवाहियां देंगे, क्या सूरत हाल होगी? जी फैसल भाई, पाकिस्तान में जो राइज वक्त कानून है उसके मुताबिक जो इस्तगासा है उसे अपनी शहादत अदालत में पेश करनी पड़ती है। उसमें जुबानी शहादत भी होती है, दस्तावेजी भी और फोरेंसिक साइंस की रिपोर्ट्स भी, केमिकल एग्जामिनर की कत्ल के केसों में। अब सबसे बड़ी बात जो ये है कि ऐसा मुकदमा जिसमें उसकी गिरफ्तारी अब हुई है और उसमें गवाहान ने अभी पेश होना है, तो उसके जो चलान है उसमें ये देखना है, क्योंकि दफात बदली गई है, किस वजह से बदली गई है और क्या पहली शहादत जो है वो कत्ल के बारे में मुकम्मल नहीं थी, उसमें कोई ऐसी वजूहात थी जिसकी वजह से कत्ल की दफा बदल के कत्ल के सबब में तब्दील की। वो तो उन्होंने बताया ना, केमिकल रिपोर्ट आई है, तो उसकी वजह से जो ये पहले कत्ल की जो क्लास थी तो अब वो चेंज करके कत्ल भी सबब की जो क्लास लगाई गई है। तो ये जो केस है ये मुआशरे के लिए क्या इसका अगला प्रोसेस तो है, सजा होती है नहीं होती, ये हमारे मुआशरे के लिए कितना जरूरी है ये जो केस है? जी फैसल भाई, आपको याद होगा कि पंजाब में भी एक टाइनो सिरप का केस चला था, जिस दौरान जो है वो टाइनो सिरप पीकर उसमें भी कहने के जहर के असरात पाए गए थे और कई लोग जो है वो फोत हो गए थे। उसमें भी जो पहले मुकदमात दर्ज हुए वो 302 दफात के तहत थे, लेकिन आगे चलकर चले जो भी हालात रहे हों, जो पुलिस ने मुलजमान को वो दफात बदल के, क्योंकि मुलजमान इसी तरह जो है वो काफी माली तौर पर मजबूत थे, लाहौर मार रोड पर उनकी ई प्लूमर बिल्डिंग में ई प्लूमर केमिस्ट थे वो, तो उनकी दफात बदल के जो है कत्ल भी सबब की लगा दी और उसके बाद मुकदमात का कुछ पता न लगा कि वो कहाँ गए। इसी तरह अब जो ये मुकदमा है अनमोल और पिंकी का, इसमें भी जो उसके पास एक फैक्ट्री बरामद हुई थी, फैक्ट्री से मुराद ये थी कि उसने अपना एक नशे का ब्रांड मुतारफ करा दिया था, जो वो अपने घर में बनाती थी और लोगों को बेचती थी। अब जब मुकदमात उसके खिलाफ दर्ज हुए तो जो CNSA है यानी कंट्रोल ऑफ नारकोटिक सब्सटेंस एक्ट, उसमें वो जो चीजें थी जिसकी वो जहरीली या उससे कहने के ये मंशियात की, अगर उसकी दफात में वो नहीं थी आती, उसके खिलाफ मुकदमा बनना ही नहीं था। इसी वजह से वो दूसरे मुकदमात में जो उसे रिलीफ मिला अदालत से,
اب یہ بھی مقدمہ یہ ہے کہ جو منشیات کی اگر اس نے کسی شخص نے منشیات کو استعمال کیا اور اس کی موت ہو چکی ہے، اب موجودہ مقدمے میں عدالت میں یہ ثابت ہوگا کہ اس کے ساتھ کیا ہو. تو جو یہ منشیات کے جو اتنا بڑا نیٹ ورک تھا، یہ کالجز کو بھی افیکٹ کر رہا تھا، مختلف علاقوں میں بھی اس کے پنجاب، بلوچستان، سندھ، خیبر پختونخوا اتنا بڑا یہ نیٹ ورک چل رہا تھا. تو اس کے متعلق کوئی اسپیشل ٹیمیں نہیں بنی، اسپیشل جو انویسٹیگیشن کرے فراڈ طریقے سے، کہ جتنا بڑا یہ نیٹ ورک تھا اس لحاظ سے ہمیں اس پہ انہیں سزائیں ہوتی نظر نہیں آتی. آپ کی کیا رائے ہے؟ جی فیصل بھائی، اب یہی سب سے بڑا المیہ ہے کہ پاکستان میں جو قانون ہے ایک غریب ریڑھی بان کے لیے مختلف ہے، اور ایک امیر اور کہہ لیں کہ جو معاشی طور پر سٹرانگ ہے اور جو طاقتور ہے اس کے لیے مختلف ہے. اس میں آپ دیکھیں گے کہ جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے بھی پچھلے دن انہوں نے پریس کانفرنس کی اور اس میں بتایا کہ حالات واقعات کیا ہے. اور اس کے علاوہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب تھے سپریم کورٹ کو، انہوں نے استعفیٰ دیا، اس کے بعد ان کی پریس کانفرنس اور خط آیا، اس میں انہوں نے بتایا کہ حالات واقعات قانون کی جو کہہ لیں کہ پاکستان میں نفاذ ہے وہ کیا ہے. اب یہ جو معاملات تھے، سندھ میں ایک بڑا مشہور کیس تھا کہ اس وقت کے چیف جسٹس سپریم کورٹ اور پاکستان جو ہے وہ چلے گئے، ایک سیاسی جو وزیر ہیں اب موجودہ پیپلز پارٹی کے، ان کا ہاسپٹل میں دیکھنے کے لیے کہ وہ احکامات جو ہے قانون کے مطابق پورے ہو رہے ہیں یا نہیں. ان کی طرف سے ایک بوتل نکلی، وہ موقع پر انہوں نے کہا کہ یہ کہہ لیں کہ منشیات ہے اس میں بوتل میں، لیکن بعد میں جب لیبارٹری کا ٹیسٹ آیا تو پتہ لگا کہ وہ تو شہد تھا. اس لیے اب حالات یہ ہے کہ اب جو انمول اور پنکی ہے وہ تو میڈیا پر، سوشل میڈیا پر آ کے خود یہ کہتی رہی ہے کہ پاکستان میں کوئی ایسا شخص نہیں ہے کہ جو مجھے گرفتار، اس کا تو یہ بھی تھا کہ گرفتار ہی نہیں کر سکتا. چلے گرفتار ہونے کے بعد ابھی چند ماہ ہی گزرے ہیں کہ جو جس طریقے سے اس نے نوجوان نسل میں منشیات کا زہر پھیلا رکھا تھا بین الصوبائی طور پر، یعنی کراچی میں بھی وہ سرگرم تھی اور لاہور میں بھی سرگرم تھی. اب حالات واقعات یہ اگر اس کا کچھ نہیں بنے گا تو جو حالات آگے جو ہے گدرگوں ہیں، اور جو یہ ایک اور جو پاکستان کے انصاف کے ادارے ہیں ان کے لیے ایک المیہ فکریہ ہوگا. تو یہ جو ہائی فائی پروفائل جو کیسز آتے ہیں جب تک میڈیا میں رہتے ہیں تب تک زندہ رہتے ہیں، جیسے ہی یہ میڈیا سے اترتے ہیں ویسے ہی ان کی مدت ختم ہوتی جاتی ہے، لوگوں کا انٹرسٹ ختم ہوتا جاتا ہے، اور ان جو مجرم ہوتے ہیں انہیں سزائیں نہیں ہوتی. کچھ عرصہ بعد جب میڈیا سے یہ خبریں ختم ہوتی ہیں تو یہ آہستہ آہستہ ان کی ضمانتیں ہو جاتی ہیں. اس بارے میں کیا رائے ہے آپ؟ جی فیصل بھائی، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، کیونکہ پاکستان میں جو نظام راج الوقت ہے وہ انگریز کا بنایا ہوا نظام ہے جو ایک حاکم قوم نے ایک محکوم قوم کے لیے بنایا تھا. اب یہاں پر کتنی پیشیاں بھگتنی پڑتی ہیں. تھانے میں مدعی کو جس کا بھائی، دوست، والد یا رشتہ دار قتل ہو جاتا ہے اسے کتنی دفعہ جانا پڑتا ہے، اور تفتیش کا میں کیا کیا جو ہے اسے کرنا پڑتا ہے. یہ ایک اپنی غم کی داستان ہے لمبی. اب دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ جب میڈیا میں کیس ہوتا ہے، یعنی ٹرائل سٹارٹ ہوتا ہے اور میڈیا پرسنز اس کی کوریج کر رہے ہوتے ہیں، تو جو اہل خانہ ہوتے ہیں انہیں بھی کچھ سہارا ہوتا ہے کہ یہ لوگ ہمارے ساتھ ہیں. جب وہ اسے چھوڑ دیتے ہیں، نئی خبریں آ جاتی ہیں، نئے ایشوز آ جاتے ہیں اور میڈیا پرسن اس کے پیچھے چلے جاتے ہیں، اس کے بعد وہ وارثان جو ہوتے ہیں، لواحقین جو ہوتے ہیں مقدمے کی جو پیروی کر رہے ہوتے ہیں، وہ اکیلے پڑ جاتے ہیں، اور اس کے بعد ان کو دھمکیاں جو ہوتا ہے ظالم اور کہہ لیں کہ مضبوط ان کا مخالف، اس کی طرف سے دھمکیاں آتی ہیں، ان کی طرف سے آفرز آتی ہیں. ریمن ڈیوڈز کیس بھی آپ کے سامنے ہے جو پاکستان کا ایک تاریخی کیس تھا. وہ آخر میں جا کے پتہ یہ لگتا ہے کہ یا تو شہادت میں کوئی ایسا مسئلہ آ گیا کہ وہ کیس کو ثابت نہیں کر سکتے، یا تفتیش میں ایسا مسئلہ آ گیا کہ وہ معاملات کو ان کے خلاف چلے گئے ہیں، یا عدالت میں جا کے وہ جو ہے مخالف ملزم کی طرف سے ان کو گواہان اور مدعی کو کے ساتھ سیٹلمنٹ کر دیا گیا اور مقدمہ ختم ہو گیا.
چلے ناظرین دیکھتے ہیں اس کو کیا انجام ہوتا ہے انمول پنکی کا، کیونکہ ایسے کیسز میں جب تک ملزمان کو نشان عبرت نہیں بنایا جائے گا تب تک ہمارے معاشرے سے یہ جو منشیات ہیں یہ ختم نہیں ہو سکتی. ہمارے بچوں کا مستقبل جب تک یہ منشیات فروشی ختم نہیں ہوگی تب تک ہمارے بچوں کا مستقبل جو ہے وہ برائٹ نہیں ہے، کیونکہ یہ اٹریکٹ کرتے ہیں خاص کر کالج اسکولوں میں بچوں کو. جو نشے پہ لگ جاتا ہے وہ زندگی میں وہ ایک دلدل میں پھنس جاتا ہے. تو آنے والا وقت بتائے گا کہ یہ منشیات کے خلاف ہماری گورنمنٹیں جو ہیں وہ زیرو ٹالرنس پالیسی لاتی ہیں کہ نہیں لاتی، تو اس کا آنے والا وقت بتائے گا. چاہے اللہ آپ کا میرا حامی ناصر ہو. السلام علیکم.